से कहा, मेरा चचा तो बड़ा शेर था, तेरे हाथों कैसे मारा गया? वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह, हमजा को तो मैं सोते में भी वार नहीं, इतना उसका रोब था। मुझे तो ये कहा गया था, अली, हमजा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाहु अन्हुमा, इनमें से कोई एक कत्ल कर दे आजाद। तो ऐमन बिन अदी को कत्ल किया था हमजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने। तो मुतइम बिन अदी ने कहा कि तू इन तीनों में से एक कत्ल कर आजाद का। मुझे पता था आप तक मैं नहीं आ सकता, पैरा होगा। मुझे पता था हमजा पर मैं सोते में भी वार नहीं कर सकता। हाँ, मैं अली को कत्ल करने निकला था, अली को। लेकिन मैंने अली को कहा, मैं वार करता हूँ छुप के गफलत का। मैंने देखा अली को, उस पर वार नहीं हो सकता था, क्योंकि वो चारों तरफ उस जैसे तलवार घूमती थी वैसे नजर घूमती थी। वो गाफिल नहीं थे, उनकी तलवार के साथ उनकी नजर भी घूमती थी। तो मैंने कहा इस पर भी मेरा वार नहीं चल सकता। तो फिर मैं हमजा की तलाश में निकला, तो उनको मैंने देखा, उनके दोनों हाथों में तलवारें थी और वो चारों तरफ से बेखबर होकर आगे बढ़ते जा रहे थे और गाजर मूली की तरह कुरैश को काटते जा रहे थे। और कोई उनके करीब आते हुए हर आदमी घबराता था। तो मैंने देखा ये दोनों तरफ से गाफिल हैं, इन पे मेरा वार चल जाएगा। तो मैं एक पत्थर के पीछे छुप के बैठ गया। वो बढ़ते आए। एक काफिर कह रहा था, इन्हें बांध बांध के मारो। तो वो उन्होंने कहा, मेरी तरफ खतना करने वाली के बेटे, मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे बांध के मारना है। वो पीछे हटा या आगे बढ़े। जब ये आगे बढ़े तो मेरी जद में आए, लेकिन मेरा बर्छा उठाने से पहले इतनी तेजी से तलवार का वार किया तो उसकी गर्दन उड़ के हो गई। और ऐसे तेजी से तलवार उसकी गर्दन के पार हो गई, यूं लगा जैसे तलवार के ऊपर खून का कोई निशान ही नहीं, लेकिन वो मेरी जद में आ गए। मैंने बर्छे को उठाया और निशाना लगा के मारा, तो उनके आंतों को चीरता हुआ, कलेजे को चीरता हुआ पार निकल गया। तो उन्होंने मुझे मुड़ के यूं देखा, तो मुझे लगा मेरी जान निकल जाएगी। मेरे पर ऐसा रोब तारी हुआ, लेकिन उसके साथ उनको खून की उल्टी आई और वो गिरे और अवा हमारा की आवाजें आई। तो मैं वहां से भाग गया। मुझे पता था मेरा बर्छा वो ऐसे नहीं जाता। फिर उसके बाद जब वो शिकस्त हो गई थी और मुसलमान मुंतशिर हो गए थे, फिर हिंदा का दाव लगा। वो आई और उसने आके नाक काट दिया, कान काट दिए, सीना चीर दिया, कलेजा निकाल के चबाया। फिर चबाया नहीं गया, फेंक दिया। सुभान अल्लाह, वाह वाह। अल्लाह के नबी को बताएगा, या रसूल अल्लाह, हिंदा ने हमजा का कलेजा चबाया। क्या कहा, उस बदन पे जहन्नुम हराम है जिसके अंदर हमजा के जिस्म का कुछ हिस्सा चला गया। ये सबब है हिंदा के ईमान लाने का। वो हिंदा जो पूरे जोबन परती कुफ्र में, उहद में, नहनु बनातो तारिकी नमशी अलन नमारिकी वल मिस्क फिल मफारिकी वद्दुर्र फिल मखालिकी इन तुक़बिलू नुआनिकी और तुदबिरू नुफारिकी फिराक गैर वामिकी। ये शेर पढ़ के वो कुफार को तरहीब दे रही थी, हमले करो। वही हिंदा है जिसने कलेजा चबाया, उसकी उल्टी उसको सीधी पड़ गई, उसके अंदर में कलेजे का एक टुकड़ा गया। यही टुकड़ा ईमान का सबब बना। मेरे नबी ने फरमाया, जिस पेट में हमजा के जिस्म का कुछ हिस्सा चला गया उस पे आग हराम है जहन्नुम की। मक्का में ईमान लाई और काफिरात से निकलकर सहाबियात का मकाम पाया है। आपने कहा हमजा किधर है? जंग खत्म हुई, हमजा किधर है? एक आदमी ने आकर बताया, जी वो कीकर के नीचे हैं, आप खुद चल के मुलाजा फरमाएं। आके देखा, कलेजा चीरा हुआ, चबाया हुआ, सीना चीरा हुआ, नाक कटा हुआ, कान कटे हुए। तो आप हिचकियों के साथ रोए और फूट के रोए, और ऐसा रोए कि कभी ऐसा रोना नहीं रोए। अल्लाह ने आसमान से जिब्रील उतारा, क्या मेरे हबीब ना रो, मैंने हमजा को अर्शों पे लिखा है, हमजा तो असदुल्लाह व असद रसूलिही। फिर आप खामोश हुए। फिर आपने हमजा पे 70 दफा जनाजा पढ़ाया, 70 दफा।
جنازے آتے تھے پڑھ کے اٹھا دیے جاتے تھے. حمزہ کا جنازہ پڑا رہتا تھا. 70 مرتبہ نماز جنازہ پڑھی. اور پھر جب مدینے میں تشریف لائے تو آل ہاشم تو تھے نہیں. آل رسول تو مہاجر بن کے مدینے میں نہیں آئے تھے. حمزہ تھے، علی تھے، عقیل تھے، بس سارا خاندان تو مکے میں تھا. جب آپ مدینے میں پہنچے تو گھر گھر سے گلیوں میں سے رونے کی آوازیں آئیں. چونکہ 70 میں سے صرف 4 ہیں مہاجر شہید ہوئے، باقی سارے انصار شہید ہوئے تھے. تو گھر گھر سے جب رونے کی آواز آئی تو میرا نبی پھر رونے لگا کہ اما حمزہ فلا بواکی علیہ. آج سب کے رونے والے موجود ہیں، میرے چچا پہ رونے والا ہی کوئی نہیں. میرے چچا پہ رونے والا ہی کوئی نہیں ہے. یہ بات جب سعد بن عبادہ نے سنی تو انہوں نے انصار کی عورتوں کو جمع فرمایا کہ جاؤ جا کے اللہ کے نبی کے در پہ بیٹھ کے آنسو بہاؤ. تو پورا مجمع ابھی نوحہ ابھی حرام نہیں ہوا تھا، اسے پہلی کی بات ہے. ایک عورتوں کا وفد اللہ کے نبی کے دروازے پر آ کر بیٹھ کر انہوں نے جو چیخ و پکار شروع کی تو آپ نے باہر نکل کے فرمایا کیا ہوا؟ کہا ہم حمزہ پہ رونے آئی ہیں. کہ جاؤ چلی جاؤ، حمزہ تمہارے رونے سے مستغنی ہو چکا ہے. جاؤ چلی جاؤ، اپنے گھروں کو چلی جاؤ. یہ درد اور یہ غم تھا. جس نے اس چچا کو قتل کیا اس پر کیسا درد ہوگا. جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے کہا جہاں وحشی ملے قتل کر دیا جائے، جہاں وحشی ملے قتل کر دیا جائے. وحشی بھاگ کے طائف چلا گیا. اب جان کے لالے پڑ گئے. کسی نے کہا کلمہ پڑھ لے. جو کلمہ پڑھو سے کچھ نہیں کہتے ہیں، جو کلمہ پڑھو سے کچھ نہیں کہتے ہیں. تو وحشی طائف سے چلا، منہ ایسے چھپایا ہوا، صرف آنکھیں نظر آ رہی کہ کوئی پہچان کے مجھے قتل نہ کرے. اور مسجد نبوی میں داخل ہوا ہے. اللہ کے نبی یوں بیٹھے ہوئے تھے، نیچے گردن کر کے کسی سوچ میں تھے. تو سامنے آ کر یوں سے نقاب کو یوں ہٹایا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ. تو ایک دم آپ یوں اٹھے. آپ نے نہیں پہچانا. کیوں ہوئے؟ یہاں کیوں ہوئے؟ تو صحابہ ایک دم کھڑے ہوئے کہ یا رسول اللہ، واش واش، ٹھک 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 ٹھک، تلواریں نیام سے نکلنے کی آوازیں. ہر ایک کی تمنا کہ میں قتل میں سبقت کروں. تو آپ نے کہا دعوہ، پیچھے ہٹ جاؤ. اسلام رجل واحد احب الیہ من قتل 1000 کافر. ایک آدمی کا کلمہ پڑھ لینا مجھے 1000 کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے. پھر آپ نے انگلی کا اشارہ کیا. وحشین انت، تو وحشی ہے؟ میں وحشی. اقعد، بیٹھو. سامنے بٹھایا. پھر آپ نے کہا میرا چچا تو شیروں جیسا شیر تھا، تیرے ہاتھوں وہ مارا کیسے گیا؟ پھر اس نے یہ سارا قصہ سنایا. جب یہ قصہ سنا 7 سال ہو چکے اس واقعے کو، 7 سال. تو آپ کی آنکھوں میں پھر آنسو رواں ہو گئے. پھر آپ کی داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی. پھر آپ نے کہا ویحک غیب عنی وجہک، ویسی میرے سامنے نہ بیٹھا کر، میرے چچا کا غم تازہ ہو جاتا ہے. میرے سامنے نہ بیٹھا کر، جس کو دیکھنا بھی گوارا نہ تھا اس کو بھی جنت کا وارث بنا دیا. یہ وہ نبی ہے، یہ وہ رسول ہے جس نے پتھر کھائے دعا دی، جس نے دکھ جھیلے دعا دی. آپ نے وحشی سے کہا میرا چچا تو بڑا شیر تھا، تیرے ہاتھوں کیسے مارا گیا؟ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ، حمزہ کو تو میں سوتے میں بھی وار نہیں، اتنا اس کا روب تھا. مجھے تو یہ کہا گیا تھا قد کفانی علم ربی من سؤالی واختیاری فدعائی. میں یہ کہہ رہا ہوں اللہ کے سامنے جھکو، اللہ کے سامنے جھکو. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی اپنا لو، اپنا لو، اپنا لو. اس سے بڑا پہلے محسن لاؤ، پھر اس کے خلاف چلو. اس سے بڑا کوئی احسان کرنے والا لاؤ، پھر اس کے خلاف چلو. اس کی زندگی سے زیادہ روشن کوئی زندگی دکھاؤ، پھر اس کے خلاف چلو. اس سے بڑا ہمدرد، اس سے بڑا مہربان، اس سے بڑا رونے والا، اس سے بڑا آنسو بہانے والا، اس سے بڑا خیر خواہ، اس سے بڑا درد مند، اس سے بڑا
بڑا تڑپنے والا، اس سے زیادہ رونے والا مجھے کوئی ماں دکھاؤ، کوئی باپ دکھاؤ، کوئی مفکر دکھاؤ، کوئی دانشور دکھاؤ، کوئی مسلح دکھاؤ، کوئی ہادی دکھاؤ، کوئی راہبر دکھاؤ جو ایسا روئے کہ آسمان والا آنسو پوچھنے کے لیے جبریل بھیجے ہیں، جو ایسا روئے کہ آسمان والا آنسو پوچھنے کے لیے فرشتے بھیجے۔